and spirit of sportsmanship. Thank you. بچوں کے ساتھ ہم کلام ہو رہے ہیں مہمان خصوصی کہاں ہے یہ روانہ اس کی کھیل بولے سو جن دس لگی سو گودام بدل آپ بچوں نے بھی دیکھا ہوگا کئی ایک سارے بچوں نے اس سپورٹس کے میدان میں اتنی کامیابیاں حاصل کی ہیں اور انہوں نے اپنے اس سپورٹس شعبے کو اپنا جو ہے نزبلین اور اپنا کیریئر بنایا ہے. ہمارا جو آج کا یہ سافٹ بال کا مقابلہ ہے یہ ڈسٹرکٹ پلوامہ کو سونپا گیا, یہ ذمہ واری سونپی گئی, تو انشاءاللہ آج سے یہ شروع ہو رہا ہے, دو تین دن میں یہ یہاں پہ جاری رہے گا, اسٹیڈیم میں اس کے کمپٹیشنز ہوں گے, یہاں پہ آج ٹورنامنٹ کک سٹارٹ ہوگا اور یہاں سے جو بچے سلیکٹ ہو کے جائیں گے انشاءاللہ پہلے ڈویژن کو ریپرزینٹ کریں گے, پھر انشاءاللہ جو بھی بچے ہوں اسٹیٹ کو بھی ریپرزینٹ کریں گے. تو چھ ڈسٹرکٹ اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اور ان کے بچے یہاں پہ اس وقت 14, 17 اور 19 کے بچے ہیں, اور دو دن کے بعد یہ یہاں سے نکلیں گے, پھر ہمارا بیس بال کے بچے آ رہے ہیں, اس کے بعد تھائی باکسنگ کے بچے آ رہے ہیں.